जाती है पीठ मेरी आका टूटी जाती है पीठ मेरी देहात के हूँ मैं पार का सारे गुनाह है शहे बचा तेरा नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे ना डाल झिरकियां खाएगा छोड़ के सदका तेरा दूर क्या जानिए आका दूर क्या जानिए अधिकार पे कैसी गुजरे तेरे ही दर पे मरे बेकसो तन्हा तेरा सारे गुनाह गारा दी सारे सारे गुनाह गारा दी आज ईद हो किससे आ जाते सुने कौन मेरे दिल पर मेरे दर्द का फसाना मदनी मदीने वाले कहो किससे आ जाते सुने कौन मेरे दिल पर मेरे दर्द का फसाना मदनी मदीने वाले मेरे सब अजीज छूटे सब यार भी तो रूठे कहीं तुमने रूठ जाना आका कहीं तुमने रूठ जाना मदनी मदीने वाले सारे गुनाह गारा दी सारे गुनाह गारा दी आज ईद हो गई सारे गुनाह गारा दी ओ सारे السلام عليك يا
حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم. جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم ما هو اہلہ. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب المصطفى جل جلاله وصلى الله تعالى عليه وآله وسلم يا رب الأنبياء یا رب الصحابہ یا رب الاولیاء. اے ہم گناہگاروں کے خدائے غفار، تیرے گناہگار بندے شب میلاد منا کر تیری بارگاہ میں دست بہ دعا ہیں. گناہوں سے لتھڑے ہوئے کالے کالے گندے ہاتھ تیری بارگاہ میں اٹھائے ہیں. اے مولا کریم، شب ولادت کا واسطہ ہماری بے حساب مغفرت فرما. پروردگار نیکیوں سے تہی دامن ہے، کوئی حسن عمل پلے نہیں. پروردگار کوئی سجدہ تیری بارگاہ کے شایان شان اب تک تو ادا نہ ہو سکا. الہ العالمین، تیرے محبوب نے دنیا میں تشریف لاتے ہی سجدہ فرمایا تھا، اسی اول سجدے کا واسطہ ہے مولا، ہم سے بھی سجدے کروا لے، ہم سے نمازیں پڑھا لے. اے مولا کریم، اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. لاج رکھ لے گناہ گاروں کی، نام رحمان ہے تیرا یا رب. الہی، محبوب کی ولادت باسعادت کا واسطہ ہم سب کو بے حساب بخش دے. الہ العالمین، ہمیں نیک بنا دے، اپنا پسندیدہ بندہ بنا دے، مخلص عاشق رسول بنا دے. اے اللہ، ہمیں ایمان پر استقامت نصیب فرما. الہ العالمین، جشن ولادت منانے والوں کو شاد و آباد رکھ. اے اللہ، جشن ولادت منانے والوں کا منہ اجیالا کر. اے اللہ، جشن ولادت مٹانے کے جو لوگ درپئے ہیں، اے اللہ ان کو ہدایت دے. اے اللہ، اگر ہدایت ان کے مقدر میں نہیں تو ان کے ہتھ کنڈوں سے ہمیں بچا لے. الہ العالمین، ہمارے جلوس، ہمارے جشن ولادت کے اجتماعات اور ہمارے علماء اہل سنت کے جلسوں کی حفاظت فرما، ہماری نعت خوانیوں کی حفاظت فرما، ہمارے اجتماع ذکر و نعت کی حفاظت فرما، ہمارے سنتوں بھرے اجتماعات کی حفاظت فرما. اے اللہ، ہمارے جلوس میلاد کی حفاظت فرما. اے اللہ، کل بھی جو جلوس میلاد نکلیں گے، اے اللہ سب جلوسوں کی حفاظت فرما. الہ العالمین، دہشت گردیوں سے ہمیں محفوظ و مامون فرما. الہ العالمین، دہشت گردوں کے میلے منصوبے خاک میں ملا. الہ العالمین، ہر مسلمان پر فضل و کرم فرما. اے اللہ، ایسا جذبہ دے دے کہ چاہے کتنی ہی شہادتیں ہو جائیں، جشن ولادت کا یہ ٹڈی دل سوئے مدینہ رواں دما رہے، ہمارے جلوس میلاد کا راستہ کوئی نہ روک پائے.
تیری رحمت سے تیری رحمت کے سائے میں ہمارے جلوس میلاد کا سلسلہ جاری و ساری رہے، ہمارے جشن ولادت کی تقاریب کا سلسلہ جاری و ساری رہے، ہماری ہمتیں بلند کر دے۔ اے مالک مولا عز و جل، جشن ولادت کا واسطہ امیر اہل سنت کو دراز عمر بالخیر عطا فرما۔ اے مولا عز و جل ان کے علم و مرم برکتیں عطا فرما۔ اے مولا عز و جل نے حاسدوں کے حسد، ظالموں کے ظلم و بدنظروں کی بدنظری سے محفوظ فرما۔ اے مولا عز و جل ہمیں ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے خوب سے خوب دین اسلام کے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین بجاہ نبی کے لبین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم۔ تمام اسلامی بھائیوں کو میری طرف سے جشن ولادت مبارک ہو۔ مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔